आने के लिए ये रास्ता सबसे मुनासिब है। मिना की दूसरी जानब मुज़दलिफ़ा और मैदान अरफ़ात वाक़ हैं, जो बिल तरतीब तकरीबन 4 और 14 किलोमीटर दूरी पर हैं। रात मिना में ही क़याम होगा। 9 ज़िलहज की फ़ज्र मिना में अदा करके तुलुए आफ़ताब के बाद अरफ़ात की तरफ रवानगी होगी। मुशायर में आमदोरफ्त के तरीके। मना, मुज़दलिफ़ा और अरफ़ात के दरमियान एक जदीद और तेज़ रफ्तार मुशायर ट्रेन चलती है, लेकिन इसकी कुल गुंजाइश 3 लाख हुज्जाज तक महदूद है। नीज़ सऊदी तालीमात के मुताबिक ट्रेन टिकट सिर्फ स्टेशन के नज़दीकी मकातब को मिलता है। ट्रेन के ज़रिए जाने वाले आज़मीन हज के लिए 3 स्टेशन बनाए गए हैं। ट्रेन टिकट के मुताबिक अपने मखसूस स्टेशन से ही सवार हों। ज़्यादातर हुज्जाज बसों के ज़रिए या पैदल सफ़र करते हैं। बसों की रवानगी में ताख़ीर हो सकती है। इस मौके पर नहायत सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। बहुत ज़ईफ़ और माजूर अफराद पाकिस्तान से ही व्हील चेयर का बंदोबस्त कर लें और कम रश वाले औकात या मुतबादल जगहों यानी तवाफ़, सई और रमी के लिए ऊपरी मंजिलों का इंतखाब करें। मुशायर ट्रेन पर सवार होने के लिए मखसूस लिफ्टों का इस्तेमाल करें। ज़रूरत पड़ने पर मुफ्त हेल्पलाइन, मुआवनीन हुज्जाज या मकतब के नुमाइंदों से रहनुमाई हासिल करें। याद रखें, मुशायर ट्रेन के स्टेशन की तरफ जाने वाले रास्तों पर अमूमन बहुत ज़्यादा रश होता है और ट्रेन पर सवार होने और उतरने के लिए काफ़ी वक्त लग जाता है। अपने साथ पानी और छतरी लाजमी रखें। औरतों और ज़ईफ़ों का ख़ास ख्याल रखें और सवार होते वक्त उन्हें तरजीह दें। किसी भी हंगामी हालत में घबराहट का शिकार होने की बजाय आहिस्ता आहिस्ता मुतासरा जगह से दूर हो जाए। मदद के लिए गले के लॉकेट पर दी गए इमरजेंसी फ़ोन नंबर्स पर राब्ता करें। किसी भी सूरत में धक्कम पेल न करें, क्योंकि ऐसा करने से किसी कमज़ोर या ज़ईफ़ की जान भी जा सकती है। दूसरे आज़मीन हज का ख्याल रखें। याद रहे कि किसी मुसलमान की इज्जत व हुर्मत को अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबतुल्लाह की हुर्मत से बरतर करार दिया है। वकूफ़ अरफ़ात। 9 ज़िलहज का वकूफ़ अरफ़ा हज का रुकन आज़म। अगर ये रह जाए तो हज नहीं होता। ताहम गुरूब आफ़ताब से पहले पहले मैदान अरफ़ात में पहुँचने वाले का वकूफ़ हो जाता है। मस्जिद निमरा में मौजूद हुज्जाज खुतबा हज सुनने के बाद ज़ुहर और असर की नमाज़ें इमाम के पीछे इकट्ठी अदा करते हैं। शदीद रश के बायस ज़्यादातर हुज्जाज मस्जिद निमरा नहीं पहुँच पाते और अपने खैमों में ही बाजमात नमाज अदा करते हैं और फरागत के बाद अपने रब के हजूर मगरब के वक्त तक मनाजात करते हैं। ये दिन गुनाहों और ख़ताओं की मुआफ़ी का दिन है। साथ ही साथ ये हश्र के मैदान में अल्लाह के सामने हाज़िरी की याद दिलाने का ज़रिया भी है। ग़ुरूब आफ़ताब मुकम्मल होते ही तमाम हुज्जाज नमाज मगरिब पढ़े बग़ैर मुज़दलिफ़ा की तरफ रवाना हो जाते हैं। याद रखें कि मैदान अरफ़ात से वापसी पर शदीद रश और ख़ास तौर पर औरतों, ज़ईफ़ों और माज़ूरों की हिफाजत के पेश नज़र मुख्तलिफ़ मकातब के हुज्जाज की नक़्ल व हरकत के लिए औकात और तरीक़ाकार पहले से तय कर लिए जाते हैं। हुज्जाज के लिए लाज़िम है कि वो अपने ग्रुप के साथ और मकतब के नुमाइंदों की हिदायत के मुताबिक दिए गए वक्त पर बस या ट्रेन के ज़रिए मुज़दलिफ़ा रवाना हो जाए। रश की वजह से ये फ़ासला 3 से 5 घंटों में तय होता है। इस मौके पर सब्र व तहम्मुल और ईसार व कुर्बानी से काम लें। अरफ़ात से मुज़दलिफ़ा का पैदल सफ़र बआसानी 3 घंटे में तय किया जा सकता है। वकूफ़ मुज़दलिफ़ा।
مزدلفہ پہنچ کر حجاج مغرب اور عشاء کی نمازیں اکٹھی ادا کرنے کے بعد شیطانوں کو مارنے کے لیے کم از کم 70 عدد کینکریاں اکٹھی کرتے ہیں۔ یاد رہے کہ مزدلفہ کی رات مشکل اور دشوار ہوتی ہے۔ اس دوران سخت گرمی، بے آرامی اور سفر کی صعوبتوں کے پیش نظر بعض حجاج کے لہجے میں تلخی کا عنصر غالب آ جاتا ہے۔ یہی آزمائش کی گھڑی ہے۔ اپنے رویے میں شائستگی برقرار رکھیں، بیجا شکوے شکایت سے گریز کریں اور ایک دوسرے کو برا بھلا نہ کہیں۔ اگلا دن بھی نہایت مشقت طلب ہوگا، اس لیے موقع ملنے پر ضرور آرام کر لیں۔ حجاج 10 ذی الحج کی صبح نماز فجر ادا کرنے کے بعد پھر دعاؤں میں مشغول ہو جاتے ہیں اور وقوف مزدلفہ مکمل کر کے طلوع آفتاب کے بعد پیدل، بسوں یا ٹرین کے ذریعے منا کی طرف کوچ کرتے ہیں۔ مزدلفہ سے منا کا فاصلہ 4 کلومیٹر ہے۔ منا پہنچنے کے بعد فالتو سامان رکھنے یا آرام کی غرض سے اپنے خیمے میں جا سکتے ہیں۔ رمی جمعرات 10 ذی الحج کو حجاج نے صرف بڑے شیطان کو 7 عدد کنکریاں مارنی ہیں۔ عام طور پر حجاج زوال کے بعد یا ظہر کی نماز کے بعد کنکریاں مارنے کے لیے روانہ ہوتے ہیں، لیکن رش کے پیش نظر پہلے بھی روانہ ہو سکتے ہیں۔ ضعیف مرد و خواتین کی طرف سے ان کے وکیل بھی کنکریاں مار سکتے ہیں۔ حجاج کو چاہیے کہ جمعرات کی طرف جانے والے راستوں سے آگاہی حاصل کریں، صرف مکتب کے مقرر کردہ وقت پر اور گروپ کے ساتھ روانہ ہوں۔ گم ہو جانے کی صورت میں راستوں پر تعینات سبز سکارف اور پاکستانی پرچم تھامے معاونین حجاج یا رضاکاروں سے رہنمائی حاصل کریں۔ قربانی، خلق، قصر۔ کنکریاں مارنے کے بعد حجاج سنت ابراہیمی کے تحت قربانی کرتے ہیں۔ لاکھوں حجاج کے لیے قربانی خود کرنا یا قربان گاہ تک جانا بہت دشوار ہوتا ہے۔ جو حجاج اپنے ہاتھ سے سعودی محکموں کے ذریعے قربانی کے پیسے جمع کروانا چاہیں، ان کی سہولت کے لیے حرم کے نزدیک قربانی کے کوپن حاصل کرنے کے لیے جگہ جگہ بوتھ بھی قائم ہیں۔ کسی بھی انجان شخص کو قربانی کے لیے پیسے مت دیں۔ بہتر ہے کہ حج درخواستوں کے ساتھ ہی وزارت مذہبی امور یا سعودی محکموں کے ذریعے پیسے جمع کروائے جائیں۔ وہ آپ کو کوپن پر قربانی کا وقت بھی بتا دیں گے۔ قربانی 10 ذی الحج یا 11 ذی الحج کو بھی ہوتی ہے۔ حجاج کرام کو چاہیے کہ جب تک قربانی کا وقت نہ آ جائے اس وقت تک حلق یا قصر نہ کروائے اور حالت احرام ہی میں رہیں۔ قربانی کے بعد حجاج جمعرات پر حرم کے نزدیک دکانوں سے حلق یا قصر کروا کر حالت احرام سے باہر آ جائیں۔ طواف زیارت۔ حجاج کرام مسنون غسل کے بعد سادہ کپڑے پہن لیتے ہیں اور پھر حج کے آخری فرض طواف زیارت کے لیے حرم روانہ ہوتے ہیں۔ سعودی حکام دوران حج منا میں ہر قسم کی ٹریفک کا داخلہ بند کر دیتے ہیں۔ زیادہ تر حجاج منا سے حرم آنے جانے کے لیے شیڈ اور سرنگوں والا پیدل راستہ اختیار کرتے ہیں، جو کہ 4 کلومیٹر بنتا ہے۔ تاہم منا کی حدود سے باہر ٹیکسی کرایہ پر مل سکتی ہے، لیکن عام طور پر 20 ریال کرایہ لینے والے ڈرائیور ان دنوں 200 ریال تک طلب کرتے ہیں۔ مناسب ہوگا کہ کچھ حجاج مل کر ٹیکسی کروا لیں۔ حرم سے واپسی پر بھی ٹیکسی آپ کو منا کے داخلی راستوں پر ہی اتارے گی، وہاں سے اپنے خیمے تک آپ کو پیدل آنا پڑے گا۔ طواف زیارت کے بعد حجاج حج کے فرائض سے فارغ ہو جاتے ہیں، لیکن ان کا قیام ابھی منا میں ہی ہوگا۔ 11، 12 اور 13 ذی الحج کی رمی۔ 11 ذی الحج کو تینوں شیطانوں کو 7 کنکریاں مارنے کے بعد حجاج کا قیام منا میں ہوتا ہے۔ البتہ 12 ذی الحج کو دوبارہ تینوں شیطانوں کو 7 کنکریاں مارنے کے بعد حجاج یا تو مکتب کی ہدایت کے مطابق غروب آفتاب سے قبل منا سے نکل کر اپنی رہائش گاہ واپس آ جائیں گے، یا پھر
اگلے دن یعنی 13 ذی الحج کو بھی رمی کرنے کے بعد منا سے روانہ ہوں گے۔ منا سے واپس آنے کے بعد حج کے تمام مناسک ختم ہو جاتے ہیں۔ طواف وداع۔ مکہ مکرمہ چھوڑنے اور اپنے وطن روانہ ہونے سے پہلے حجاج اپنا آخری طواف یعنی طواف وداع کرتے ہیں، جو کہ واجب ہے۔ تاہم طواف وداع حیض اور نفاس والی خواتین کو معاف ہے۔ حجاج نہایت بوجھل دل کے ساتھ کعبے کا منظر آخری بار آنکھوں میں محفوظ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دوبارہ حاضری کی التجاؤں کے ساتھ کعبے سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، حج کا اتنا اجر و ثواب خندہ پیشانی کے ساتھ مشکلات کا مقابلہ کرنے کی وجہ سے ہے۔ آپ کی خدمت میں ان گزارشات کو پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ذہنی طور پر کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے خود کو تیار رکھیں۔ دوران حج سخت گرمی اور شدید موسمی حالات میں آپ کو 5 سے 15 کلومیٹر پیدل سفر کرنا پڑ سکتا ہے۔ الحمدللہ حجاج کرام صدیوں سے یہ کرتے آ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ آسانیاں بھی پیدا فرماتا ہے۔ اگر ہم ان مشکلات کے لیے پہلے سے تیار ہوں تو ہم غیر ضروری گلے شکووں اور شکایتوں سے بچ جاتے ہیں اور اپنی توجہ عبادات پر مرکوز رکھ سکتے ہیں۔ لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك